ہرے بھرے جنگل میں ایک ننھا ہاتھی رہتا تھا۔ وہ بہت پیارا تھا، مگر ایک بات تھی، وہ خود پر یقین نہیں کرتا تھا۔ وہ اکثر کہتا، میں چھوٹا ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک دن وہ دریا کے کنارے کھیل رہا تھا کہ اسے ایک چمکتا ہوا سبز پتا ملا۔ جیسے ہی اس نے پتا اٹھایا، ایک نرم آواز آئی، جو اس پتے پر یقین کرے گا وہ اپنی طاقت پہچان لے گا۔ ننھے ہاتھی نے پتا سنبھال لیا۔ اس رات زور کی آندھی آئی، ایک بڑا درخت راستے میں گر گیا اور سب جانور اگ گئے۔ کوئی بھی اسے ہٹانے کی ہمت نہیں کر پایا۔ ننھا ہاتھی بھی ڈر گیا، مگر پھر اس نے جلدی پتا دیکھا اور گہری سانس لی۔ اس نے اپنی پوری طاقت لگائی اور حیرت درخت آہستہ آہستہ ہٹ گیا۔ سب جانور خوشی سے چلانے لگے، واہ تم تو بہت بہادر ہو۔ ننھا ہاتھی مسکرایا، پتے کی چمک دھیرے دھیرے ختم ہو گئی۔ ننھا ہاتھی نے سمجھ لیا، اصل جادو کسی پتے میں نہیں، خود پر یقین میں ہوتا ہے۔ ایک ہرے بھرے جنگل میں ایک ننھا ہاتھی رہتا تھا۔ وہ بہت پیارا تھا، مگر ایک بات تھی، وہ خود پر یقین نہیں کرتا تھا۔ وہ اکثر کہتا، میں چھوٹا ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک دن وہ دریا کے کنارے کھیل رہا تھا کہ اسے ایک چمکتا ہوا سبز پتا ملا۔ جیسے ہی اس نے پتا اٹھایا، ایک نرم آواز آئی، جو اس پتے پر یقین کرے گا وہ اپنی طاقت پہچان لے گا۔ ننھے ہاتھی نے پتا سنبھال لیا۔ اس رات زور کی آندھی آئی، ایک بڑا درخت راستے میں گر گیا اور سب جانور اگ گئے۔ کوئی بھی اسے ہٹانے کی ہمت نہیں کر پایا۔ ننھا ہاتھی بھی ڈر گیا، مگر پھر اس نے جلدی پتا دیکھا اور گہری سانس لی۔ اس نے اپنی پوری طاقت لگائی اور حیرت درخت آہستہ آہستہ ہٹ گیا۔ سب جانور خوشی سے چلانے لگے، واہ تم تو بہت بہادر ہو۔ ننھا ہاتھی مسکرایا، پتے کی چمک دھیرے دھیرے ختم ہو گئی۔ ننھا ہاتھی نے سمجھ لیا، اصل جادو کسی پتے میں نہیں، خود پر یقین میں ہوتا ہے۔ ایک ہرے بھرے جنگل میں ایک ننھا ہاتھی رہتا تھا۔ وہ بہت پیارا تھا، مگر ایک بات تھی، وہ خود پر یقین نہیں کرتا تھا۔ وہ اکثر کہتا، میں چھوٹا ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک دن وہ دریا کے کنارے کھیل رہا تھا کہ اسے ایک چمکتا ہوا سبز پتا ملا۔ جیسے ہی اس نے پتا اٹھایا، ایک نرم آواز آئی، جو اس پتے پر یقین کرے گا وہ اپنی طاقت پہچان لے گا۔ ننھے ہاتھی نے پتا سنبھال لیا۔ اس رات زور کی آندھی آئی، ایک بڑا درخت راستے میں گر گیا اور سب جانور اگ گئے۔ کوئی بھی اسے ہٹانے کی ہمت نہیں کر پایا۔ ننھا ہاتھی بھی ڈر گیا، مگر پھر اس نے جلدی پتا دیکھا اور گہری سانس لی۔ اس نے اپنی پوری طاقت لگائی اور حیرت درخت آہستہ آہستہ ہٹ گیا۔ سب جانور خوشی سے چلانے لگے، واہ تم تو بہت بہادر ہو۔ ننھا ہاتھی مسکرایا، پتے کی چمک دھیرے دھیرے ختم ہو گئی۔ ننھا ہاتھی نے سمجھ لیا، اصل جادو کسی پتے میں نہیں، خود پر یقین میں ہوتا ہے۔ ایک ہرے بھرے جنگل میں ایک ننھا ہاتھی رہتا تھا۔ وہ بہت پیارا تھا، مگر ایک بات تھی، وہ خود پر یقین نہیں کرتا تھا۔ وہ اکثر کہتا، میں چھوٹا ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک دن وہ دریا کے کنارے کھیل رہا تھا کہ اسے ایک چمکتا ہوا سبز پتا ملا۔ جیسے ہی اس نے پتا اٹھایا، ایک نرم آواز آئی، جو اس پتے پر یقین کرے گا وہ اپنی طاقت پہچان لے گا۔ ننھے ہاتھی نے پتا سنبھال لیا۔ اس رات زور کی آندھی آئی، ایک بڑا درخت راستے میں گر گیا اور سب جانور اگ گئے۔ کوئی بھی اسے ہٹانے کی ہمت نہیں کر پایا۔ ننھا ہاتھی بھی ڈر گیا، مگر پھر اس نے جلدی پتا دیکھا اور گہری سانس لی۔ اس نے اپنی پوری طاقت لگائی اور حیرت درخت آہستہ آہستہ ہٹ گیا۔ سب جانور خوشی سے چلانے لگے، واہ تم تو بہت بہادر ہو۔ ننھا ہاتھی مسکرایا، پتے کی چمک دھیرے دھیرے ختم ہو گئی۔ ننھا ہاتھی نے سمجھ لیا، اصل جادو کسی پتے میں نہیں، خود پر یقین میں ہوتا ہے۔ ایک ہرے بھرے جنگل میں ایک ننھا ہاتھی رہتا تھا۔ وہ بہت پیارا تھا، مگر ایک بات تھی، وہ خود پر یقین نہیں کرتا تھا۔ وہ اکثر کہتا، میں چھوٹا ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ایک دن وہ دریا کے کنارے کھیل رہا تھا کہ اسے ایک چمکتا ہوا سبز پتا ملا۔ جیسے ہی اس نے پتا اٹھایا، ایک نرم آواز آئی، جو اس پتے پر یقین کرے گا وہ اپنی طاقت پہچان لے گا۔ ننھے ہاتھی نے پتا سنبھال لیا۔ اس رات زور کی آندھی آئی، ایک بڑا درخت راستے میں گر گیا اور سب جانور اگ گئے۔ کوئی بھی اسے ہٹانے کی ہمت نہیں کر پایا۔ ننھا ہاتھی بھی ڈر گیا، مگر پھر اس نے جلدی پتا دیکھا اور گہری سانس لی۔ اس نے اپنی پوری طاقت لگائی اور حیرت درخت آہستہ آہستہ ہٹ گیا۔ سب جانور خوشی سے چلانے لگے، واہ تم تو بہت بہادر ہو۔ ننھا ہاتھی مسکرایا، پتے کی چمک دھیرے دھیرے ختم ہو گئی۔ ننھا ہاتھی نے سمجھ لیا، اصل جادو کسی پتے میں نہیں، خود پر یقین میں ہوتا ہے۔